حضرت مولانا طارق جمیل صاحب وہ خوشبو ہیں جسے صرف مومن ہی محسوس کر سکتا ہے، منافق نہیں۔ یہ ویڈیو ان لوگوں کے لیے ہے جو لوگ کہتے ہیں کہ حضرت مولانا طارق جمیل صاحب صرف اور صرف بڑے لوگوں کو ملتے ہیں، جن کے پاس پیسے ہوتے ہیں، جو مشہور ہوتے ہیں۔ خدا را ایسی بات بالکل بھی نہیں ہے، آپ لوگ دیکھ بھی سکتے ہیں، غریبوں سے بھی مولانا طارق جمیل صاحب ملتے ہیں اور ان کے ساتھ محفل میں بھی بیٹھتے ہیں، اور ان لوگوں کا مولانا صاحب حال احوال پوچھتے ہیں، ان کی مولانا طارق جمیل صاحب مدد بھی کرتے ہیں اور ان کے ساتھ کئی گھنٹوں بیٹھے رہتے ہیں۔ تو خدا را ایسے الزام ہمارے مولانا صاحب پہ نہ لگایا کریں۔ اللہ پاک مولانا طارق جمیل صاحب کو لمبی زندگی دے، اور اللہ پاک مولانا طارق جمیل صاحب کا سایہ جو ہے وہ مسلمانوں پر ہمیشہ ہمیشہ قائم رکھے۔ آمین آمین ثم آمین۔